ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه صدق الله العظيم الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله انتهائي واجب الفرد واجب الاحترام مشايخ الكرام صدقاء الكرام علماء الكرام خطباء الكرام واجب الفرد واجب الاحترام مفتنا طلاب العلم وسامعين الكرام تمام احباب نے حضور قبلہ آدم سلطان الخطباء استاد الخطباء استاذی حضرت علامہ حفیظ محمد مشتاق صاحب سلطان الخطباء تو اللہ تعالی کی طرح ہمارا تعلق اور انہوں نے دینی خدمات اور اعلیٰ جانا تھا الفاظ کے اندر بیان فرمایا کہ وقت بالکل قریب ہے میں ان کی بات کر کے آپ سے جانا چاہوں گا بےشمار ساری زندگی کے سفر آپ کے نال کرنے کا موقع ملایا سفر کو واپس آ رہے سفر اچانک گڈی سے روک لگتا میں ارکی کی حضور خیریت گل کوئی نہیں بالکل خاموشی گل بیٹھ چکا فرماتے ہیں اسی سب سے دور کدھر قصیدہ گردہ شریف پڑھیا جا رہا ہے حالانکہ میں بھی قریب بیٹھا تھا مگر میں گاؤں نہیں فرماتے ہیں ابھی بھی کتنے دور قصیدہ گردہ شریف پڑھیا جا رہا ہے وہ کہتے ہیں مطلب ساری آواز گڑی میں چاہ رہی ہے فرماتے ہیں پتہ نہیں بابا کی میرا کلام لکھ گیا نبی پاک کے دور سے صدیاں گزر گئی ہیں جتنے بھی لکھو اجے بھی سایہ کے چرچے ہوتے رہتے ہیں سینے کے اندر امیہ محمد مسجد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو کچھ خوبی دے وچ ہوے سو کرنا ہوے جا رہے اج سارے خطباء علماء کے سامنے نے سلطان صاحب دی آواز انہاں دے درد انہاں دے عشق رسول دی وجہ تو لوکاں نو بے شمار ساری دوستی دی روشنی ہوئی ہے سارا آپ آپ چراغ راہ بھی سر کا منزل بھی سر سلطانی صاحب کہلا دے اندر وہ درد ہے سی انہاں نے تقسیم کیتا انہاں دے اندر سودا ہے سی تے تقسیم کیتا کیونکہ جو کوئی ہٹی دے وچ ہوے سو کڑنا ہو جاوے ایک بن جارے موتی کے پوچھنا ایک من کے کج کارے وہ موتی نے جوانے سب انہوں نے لوگا تشینہ جس کے رسول ایسے بھی کرے انہوں نے اندر موجود سے جڑا ہونا تھا بہت بڑے جوانی کر کتاب کا بتا جا پڑھنے اسے بیٹھے تھے اندر بیٹھے تھے رو رہے سنگنا ہے قریب جا کے بیٹھتے وقت میں تاکہ کی پڑھے جاتے ہیں رو رہے ہوئے ہوئے کتاب میرے والا کی تھی کتاب کے سکتاب نے اس کتاب نے ایک تصویر ایک بزرگ بابے لوگ وہ دیکھ کے رو رہے فرماتے ہیں اے میرے مرشد نے اے جڑی سلطانی سلطانی پہ ہوندی ہے سب بابے دی دعاؤں دا کمال ہے اگر انہوں نے نام وقت گزرا ہے میں ایک علم ناز کرا تو بے شمار یادا ایسی ایسی ہے کچھ راز ایسے ہیں اللہ وہ سلطان صاحب کی ملا منہ اشارہ فرما رہے ہیں مگر یعنی لوگ کہتے ہیں کہ خاؤ اسرار ملا ابرار کہ راز نو راز رکھنا ہے یہ ابرار کا طریقہ ہے سلطان صاحب کی ملا کہ اگر میں بلائے تھے اور انہوں نے روحانی کے اسرار اسرار یقین پر بڑی لمبی چوڑی بھی ہوئی بس یہی اسکران کا جڑا میں اشارہ کر رہے ہیں کہ سلطان صاحب کشف قبول میں ماں جیسا کہ وہ ایسا راز ہے جڑا شاید چیدہ چیدہ لوگوں نے پتا ہوگی مگر سلطان صاحب کی ملا میرے بزار کے خود فرمایا اور میدہ سلطانی صاحب کی اندر کشف قبول میں ماتے صلی اللہ علیہ بڑے منا دی زندگی دے ایک انشاءاللہ اللہ حاضر پہ کسے وقت کسے جمعے کسے خود میں زندر انشاءاللہ کسے میرے حضر کر کے تفصیل آج تو بھی لبی چوڑی حضور دا وقت میں بس ایک کمان کا کہ صدا بہار رب اس باقی کبھی خزانہ آوے عمر فیض ہزارہ تائی ہر کو کھا کھا کھاوے اس بیوے نے انہیں بیوے بالے اللہ کرے ہمیشہ جاتے رہے
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਦਾ ਜਨਾਨਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸ਼ਾਂਤ ਤੇ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀਤੇ ਖਿਦਮਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ, ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਰਸੂਲ ਅਰਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ عطا ਫਰਮਾਏ। ਆਮੀਨ। ਆਖਿਰ ਦੁਆ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਵਰਮਾਤੀ ਖੁਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਵਸਤੀ ਸੁਲਤਾਨ ਬਾਬਾ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਸੇ ਸਾਬਰਾਂ ਤਸੀਬ ਮਾਈ ਮਾਨਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਜ਼ੁਨੈਦ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸਾਬਰਾਂ ਸੁਲਤਾਨ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਸੁਲਤਾਨ ਬਾਹੂ ਦਰਬਾਰ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹਨ। ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਹਮਾਰੇ ਲੀਏ ਕਿਸੀ ਦਾਇਮੀ ਰਹਿਮਤੋਂ ਸੇ ਕਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਸੁਲਤਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਗੁਲਸ਼ਨ ਕੋ ਮਜ਼ੀਦ ਬਹਾਰੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਅਭੀ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਤੀਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ حضرت علامہ مفتی علی چشتی صاحب کا تشریف لاتے ہیں، خیالات کا اظہار فرماتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علماء کرام کا جمع غفیر ہے، میرے خطاب کی یہاں پر کوئی ضرورت نہ ہے، میں تو بطور حاضری آیا ہوں۔ ایک صوفی، ایک فقیر، ایک درویش اس کی مجلس میں آیا ہوں اپنی جولی بھرنے کے لیے، اس سے زیادہ میرا کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو خطابات علماء کرام کر رہے ہیں، کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، ان کے سننے ہیں، تو میں صرف ایک بات، چونکہ آج خطابہ کا جمع غفیر ہے، حضرت قبلا شبان صاحب نے بڑے خوبصورت جملے بیان کیے، تو میں کوئی خطاب نہیں کرنے والا، چونکہ حضور قبلہ پیر طریقت پیر میاں محمد حنفی صافی راہوں پر خاتون علیا پیر طریقت رابر شریعت ہمارے گجرا والے کا شان، جب تھی نہ بولے تو میں گھنٹہ تقریر کر لیے، میرے کو چھپانا بھی نہیں، اچھی گھر بولو سبحان اللہ، ہمارے گجرا والے کی شان۔ اور یہ شہزادے ہیں درگاہ حضرت ابو البیان، یہ ہمارا سرمایہ ہے، یہ ہماری جد ہے، یہ ہماری جان ہے، یہ ہماری بہار ہے، یہ ہمارا لطف ہے، یہ ہمارا قرار ہے۔ ہم ان کے حسن کو دیکھ دے کر اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ہم فخر سے کہتے ہیں یہ ہمارے پیر ہیں، ان کو دیکھو، ان کو دیکھ کر آپ کو پتا چلے گا محمد کے غلاموں کے چہرے سے حسن جو ہے یہ محمد کے حسن کی سرکار ہے۔ اہل سنت کی پہچان ابو البیان، اہل سنت کی پہچان۔ آپ کی موجودگی میں میرا خطاب کرنا ویسے ہی میں سمجھتا ہوں یہ کوئی اچھا مت ہے، اور یہاں پر استاد العلماء ہمارے گجرا والا کے عظیم مدرس، ان کے قدم جو ہیں یہ یہاں پر آ جانا ان کا ہمارے لیے باعث برکت ہے۔ میری مراد حضور شیخ الحدیث حضرت قبلہ مکعبہ علامہ پیر رضا مصطفیٰ صاحب شریف القادری،